جہنم کی آگ کو حرام فرما دے اور ہمارے دلوں میں محمد رسول اللہ کی محبت کا چراغ روشن فرما دے. میرے مولانا حضرت نے یہاں آئے, جو جو مقصد لے کر آئے, جو جو ارادہ لے کر آئے, جو جو تمنا لے کر آئے, میرے مولانا ان سب کی چاہیے تمنا کو اپنی بارکاہ میں قبول فرما. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.